تقریب کے مہمان خصوصی ریاست کے نہایت ہی سینئر پولیس آفیسر اور ادب نواز بلکہ ادیب بھی جو آپ میں سے بہت کم لوگوں کو پتا ہوگا. پہلے اس کو رنبیر دنڈ ودھی کہا جاتا تھا جس کا مطلب رنبیر پینل کوڈ ہی ہوتا ہے. اکیڈمی نے چھاپی ہے وہ ہے نوابات کشمیر سے متعلق اشتیاق کو لازمی اسکارپیاں ہم نے عنوان تھا حیاتیات. اس میں میں نے سوا تین سب سے پہلے جو 30 سال پہلے میں نے سفر ان قریب ہی منظر یہاں پر آئے گا اس کا ترمیم شدہ ایڈیشن. ہم بات کرتے ہیں وومن ایمپاورمنٹ کی, جس کا اندازہ اس بات سے ہوتا ہے آپ کی کم از کم مقتدر عظیم الشان سکالر محقق knowledge is the basic fundamental of the Islam and peace and tranquility. Respected dignitaries, eminent and prominent chapter ke head hain.